نبی نے سجدوں میں کی ان دعا کا معیار عباس ہے داستان شجاعت دنیا میں سج گئی ہے وفاؤں کی سلطنت دنیا میں سج گئی ہے وفاؤں کی سلطنت عباس با وفا کی جو تنزیل ہو گئی دنیا میں سج گئی ہے وفاؤں کی سلطنت عباس با وفا کی جو تنزیل ہو گئی ارے غازی کو خلق کر کے خدا مطمئن ہوا اب سیدہ کے حکم کی تعمیر ہاشم کی حشمت بھی ہے ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے ان کے تیور میں حمزہ کی حیبت بھی ہے ہر ادائیگی میرا نکاک سے ہے ان کی باہوں میں جعفر کی طاقت بھی ہے یار مصطفیٰ کا حسین و حسن نخل عظمت کا شیری ثمر ہے یہی عصمتوں کے صدف کے گوہر ہے یہی عصمتوں کے صدف کے گوہر ہے یہی نخل عظمت کا شیری ثمر ہے یہی عصمتوں کے صدف کے گوہر ہے یہی عصمتوں کے صدف کے گوہر ہے خورشید لہو میں بھی ضیا ہوتی ہے خاک مظلوم کے مقتل کی شفا ہوتی ہے اور سوئے فرات بڑھا ایک جری لے کے علم جس کے اب نام سے منسوب وفا حد بیانی حسین دیتا ہے حد بیانی حسین دیتا ہے حد بیانی حسین دیتے ہیں زندگانی حسین سب کو لیں گے علی سے ملتا ہے
میں بیلال بڈھے ہو گئے، لوگ کہتے ہیں فقیر حسین بڈھا ہو گیا، اور قسم خدا کی اس نے حسین کے ماننے والا ضعیف ہوتا ہی نہیں، حسین کے ماننے والا چاہنے والا ضعیف ہوتا ہی نہیں ہے، جو ضعیف میں گھر نہیں سکتے، سمجھ میں آ جائے کتنی بڑی بات ہے، لوگ کہتے ہیں رونا غم کی نشانی ہے، قسم خدا کی مانتا ہی ہوں رونا خوشی کی نشانی ہے، خوشی کیا آپ کی دنیا کی عیش کو سمجھتے ہیں کیا، خوشی کے معنی مطمئن ہونا، خوشی کے معنی ہے مطمئن، اور کائنات میں لوگ کہتے ہیں اس کی فطرت ایسی ہے، اور قسم خدا کی رونا تو ہی فطرت، کوئی کتنا پتھر دل ہو حسین کے غم میں بٹھا خود بخود آنسو آئے، وہ نہ روئے وہ آنسو نکال دیتا، ان کے تابع ہیں، تو میں کیا کہا آنسو خوشی کے علاوہ دیتا، اس کا غم ہے علاج ہے غم کا، شبیر کس طرح پہ بسا ہوں، معراج سے وہ مجھ کو اترنے نہیں دیتا، میں ماتم میں آج کل کی بات، دو مومن وہاں شہید، پانچ وہاں شہید، دس وہاں شہید، میں کہہ رہا ہوں میں ماتم میں شبیر کی سدرا پہ بسا ہوں، معراج سے وہ مجھ کو اترنے نہیں دیتا، تم مارو مجھے، مارو مجھے، مار دو باعث مجھ کو میرا شبیر جو مرنے، کافروں نے کہا مسلمان ہیں، کل ایمان کے باب کا تذکرہ، کل ایمان کے باب کا تذکرہ، کل ایمان کے باب کا تذکرہ، این اسلام ہے این ایمان،
ایمان کے باپ کا تذکرہ خداوند کا لہجہ ہوا جس کی تعریف میں پورا قرآن تذکرہ کل ایمان کے باپ کا تذکرہ اس کا پہلو بدلنا عبادت بلی اس کے دامن کو چھو کر طہارت جلی اس کے دامن کو چھو کر طہارت جلی میرا مولا ہے سارے جہاں کا ولی ایک اللہ علی ایک بندہ سجدے میں میں میرا
جب بے نیاز سے بیٹھے حسین پشت محمد پہ ناز سے سجدے کو طول دے کے بتایا رسول نے لوگوں میرا حسین افضل شبیہ مرسل ہے سمجھو کہ کیا ہوا ہے یہ اکبر شبیہ مرسل ہے سمجھو کہ کیا ہوا ہے یہ خدا نے پھر حسین پر خدا نے پھر حسین پر اتارا تکبیر کے حسین مقدر کا باپ ہے ارے کتنا بڑا حسین ہے اکبر کا باپ تکبیر کے حسین مقدر کا باپ ہے کتنا بڑا حسین ہے اکبر کا باپ ہے لازم ہے اس کا باپ شبیہ خدا تو ہو لازم ہے اس کا باپ شبیہ خدا تو ہو بیٹا اگر شبیہ پیغمبر کا باپ کے سامنے ہنس کے شرمندہ موت کو کرنا کیا موت اس کو مارے گی اب دیکھ موت کا مرنا کیا موت اس کو مارے گی اب دیکھ موت کا مرنا نہ کم سنے پہ بھولنا نہ کم سنی پہ بھولنا یہ سارا جوان ہے وہ
اکبر جوان ہے، وہ اکبر جوان ہے، بڑی مائے لیلا پہ جس دو نظر ہے شرما گیا شمس کہتا کمر ہے، یہ سارے زمانے یہ سارے زمانے میں جس کی بہادر تھی، لڑنے پتہ نہیں کتنی جنگیں انہوں نے
فتح کی تھی لیکن کسی کے سامنے نہیں, چھپ کے. ہم روز جاتے ہیں, مرا بہت مارتا ہمیں, 45 دن ہو گئے مار کھا کر تھک گئے. اچھا پھر رسول باغ کے بعد جائیں, لفظ کیا ایسی دلیر ایسی بادر وارو اسا کے بدو کو, ایسی دلیر ایسی بادر وارو اسا کے بدو کو, تالی گزری ویا پر بوٹو ہے نن کو نہ بارو, ہر روز مرب تھے کئل گٹ کے سمجھ گٹ گٹا. جنگ میں ایسے بھاگتے تھے کسی کو, عورتیں کے پیچھے ہوتی تھی, کہاں چلے گئے. جنگ میں جو ایڑا بھگا تھے گھر کے میں پویا چھڈے, آواز بنتا سر میرے دل کی صدا یا حسین, سب کا ہو مرحبا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین, سب کا ہو مرحبا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین, سب کا ہو مرحبا یا حسین. اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین, سب کا ہو مرحبا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین. وجود صاحب مشرقین کافی ہے, رسول حق ہے, حسین اقدا کشا ہے مگر خدا کے لیے, میرے لیے تو فقط یا حسین. سب کا ہو مرحبا یا حسین, وہ ہاتھ تو جہان میں پھرنا بھکاری ہوا, اس ہاتھ پر ہر دور کا اب رزق جاری ہوا, سینے کے اوپر جب ہاتھ لے کے کہنے لگا یا حسین, شمر شکی وہ ذرا پڑدا کری, شمر شکی ہو ذرا پڑدا کری, ہو میں کو ویر دلا چھٹیا لب جانے اولاد علی موت ڈٹھو کالے
فضل عباس رمضان کی مولا آپ کہتے ہیں میرے عباس بیٹا وہ ہے جس کی حاجات خالی جا ہی نہیں سکتا, یعنی سوال ہی واپس جا ہی نہیں سکتا, جو کہیں سے نہ ملے وہ عباس کے پاس علم کو پکڑ لے اور جو مانگنا ہے مانگ لے. مولا تمہیں واسطہ ہے حضرت عباس کی وفاؤں کا, یا غازی عباس تمہیں واسطہ ہے معصوم سکینہ کی زندہ واسطہ ہے معصوم سکینہ کے بندوں کا. مولا ہماری کی ڈیوٹی اپنی بارگاہ مقبول اور قبول فرما, یا غازی عباس کا مزار تمہیں واسطہ ہے سین فضا کی وفا کا, یا غازی تمہیں واسطہ ہے سین سہرا کے بچھوڑے کا, یا غازی تمہیں واسطہ ہے مولا سجاد کے طاق کا, یا غازی تمہیں واسطہ ہے حضرت غر کا حبیب مظاہر کا. مولا جتنے آزادات کھڑے ہیں بیٹھے ہیں سادات غیر سادات ساری تبلیغ کی سنگت سمیت مجھ کو نگاہ سمیت شہر اہل بیت سمیت جتنے آزادات کھڑے ہیں میرے مولا زینب کی چادر آزادار ہو وہ بھی جو کبھی گھر میں نہ چھوڑے. ابھی رمضان گزر گیا مولا نے کہا حسنین میری بیٹی مجھے نہ بلا دے, قسم خدا کی سائیں زینب کی حسنین اما نہیں کیسے بابا کے ساتھ گیا مولا کائنات آسمان کی طرف اللہ بیٹی کی زینب کسی آج بابا سے حیا کر رہی ہے, کل شام میں شرابیوں کے ہجوم میں یہ کیسی علی بن کے خطبے سنائے گی. مولا حیاؤں کی بی بی کا واسطہ جتنے آزادار بیٹھے سب کے بیڑے پار مولا, کوئی آزادار آج اس دربار سے حاضری سے آزادائی سے خالی نہیں, پریشان حالوں کی پریشانی, جو قرض دار ہے انہیں قرض سے آزاد, مولا جو بے گھر انہیں اپنے گھر عطا, مولا جو بے سر انہیں حق اللہ کا عطا, مولا جو بے اولاد ہے اجڑی رباب کی جھولی کے سکے. آزاداروں کائنات میں سین فضا کے بعد سین رباب کی وفائیں بہت بڑی, بڑے سوکھے گھر کی بستی تھی, مولا حسین کے گھر میں آ کے دکھوں سے بیاہ کر دیا اور پتہ تھا کہ مولا بادشاہ آپ ہے, کیسے اصغر دیا ہوگا حسین کسی ماں آپ کو اپنا لال تو دے اور دے کے ہنستی رہی اور کہا سر دنیا تمہیں یاد کرے حسین سے پہلے تیر تم کھانا. مولا حسین رباب کی جھولی کا واسطہ
جو بھی بے اولاد ہیں مولا ان سب کو اولاد نبی نہ مولا جن کو بچڑے دیے ہیں ان بچڑوں کو بخش رکشا کر خصوصاً شہزاد علی اکبر کی جوتی کے صدقے جوانوں کی جوانیاں بخش بٹو نوجوان میرے مولا غازی عباس سرمردار تمہیں واسطہ ہے معصومہ کم کے پہاڑوں کے سفروں کا واسطہ ہے جو نوجوان بے روزگار ہیں انہیں حق حلال کا بے بحث عطا فرمائے مولا سب بہنوں پہ ان کے بھائیوں کا سایہ سایہ مولا ہر عورت پہ حق والا اس کے سہاگ کو سلامت رکھے ہر اولاد پہ رضاگر جب اولاد پہ سایہ یاد آتا ہے تو قسم خدا ہم تو کہتے ہیں یتیم یتیمی کا احساس پوچھنا سکینہ سے سوچنا مولا سب اولاد ان کے والدین کا سایہ سلامت مولا حسنین کے صدقے جو بیمار ہیں بیماری سغران کے صدقے بیماری سجاد کے صدقے بیمار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی بغداد کی قید کے صدقے مولا ان سب بیماروں کو شفا عطا یہاں بیمار کھڑے بیٹھے ہیں ان کو شفا عطا جن کی بہنیں جن کی اولاد جن کے بھائی جن کی زوجہ مومن مومنات معصوم جو کوئی بیمار ہے امام زمانہ مجھ گنہگار کے چاہنے والی فقری کی فکریاں فکری ان بیماروں کو شفا عطا مولا ہر برے دور میں نہ ہم دعویٰ کر سکتے ہیں نہ دعویٰ ہے تم کریم ابن کریم ہو مولا ہر برے دور میں ہم کو ثابت قدم رکھا حق کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا اور وہ کرم کرم کرنا میرے مولا کہ امام زمانہ کہہ کے سر خرور رہے قسم خدا کی آپ میری بات کا برا نہیں ماننا مومن تو ہم کہلاتے ہیں لیکن مومن ہونا بہت مشکل ہے کیونکہ ہم آج تک مطمئن نہیں ہیں لیکن یقین ہے کہ جن کے دربار پہ ہیں اگر ان سے آجزی سے مانگیں گے وہ ہمیں مطمئن کر دیں گے مولا ہر تکبر سے ہر غرور سے ہر منافق سے بچا لیں گے صبر کی رغبت کی توفیق عطا مولا ہمیں غم حسین دینا تاکہ ہم غیرت مند رہیں کیونکہ غیرت مند وہی ہوتا ہے جو حسین کا عزادار ہوتا ہے کیونکہ حسین کے عزادار کے سوا غم کے سوا کوئی غیرت مندی ہے ہی نہیں مولا ہم جتنے عزادار کھڑے ہیں کئی بار زواری کر کے آئے ہیں مولا آپ جانی جانے جب بھی زواری کریں مولا معرفت کی زواری مولا حسنین کے صدقے اون محمد کے صدقے جن کو بیٹیاں دیے ان بیٹیوں کے بدائے زینب صلی اللہ علیہ وسلم کے پردے سلامت رکھے چادر تطہیر کے صدقے مولا ان بچیوں کے بخت نصیب بلند مولا حسنین کے صدقے مجھ گنہگار پہ رحم کے کرم کے نگار دنیا کی جھوٹی دولت سے دنیا کی جھوٹی شہرت سے بچانا میری مولا ہر برے دور میں ثابت قدم رکھنا اپنے مشرے سائیں سید چھٹن شاہ بخاری مست کے مشرے میں رکھنا اور آل محمد کے ذکر میں رکھنا اپنے رحم کے کرم کی چھاؤں میں رکھنا میرے مولا عاجز رکھنا نڈر میں رکھنا میرے مولا آپ کریم ہیں اور مجھے یقین ہے کہ آج ہم غازی دعا مانگ رہے ہیں لیکن ہم تو آمین کر رہے ہیں شمسائیں بھی آمین کر رہے ہیں مولا حسنین کے سب کے ہم سب کے بیڑے پار کر لائے اور ان عزاداریوں کو قائم دائم مولا اپنے عزاداروں کی سروں کی حفاظت ہم جو بھی تھوڑا پرسا بڑا پرسا کریں معرفت سے کریں میرے مولا اور محبت خلوص سے کریں مولا حسن حسین کے صدقے سب عزاداروں کو شاد اور آباد رکھنا سب عزاداروں کو زمینی آسمانی آفت سے بچانا جہاں بھی عزادار کے قدم ہو مولا ان کے سروں کی حفاظت کرنا اور ہمارے حادی امام مہدی علیہ السلام کا جلد اجزم اتاب کرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اترفی جلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزابنا اللہم صلی اللہ محمد و علیہ یا غازی ابو الفضل عباس تبلیغ کے جتنے ماتمی عزادار ہیں نوکر ہیں تیرے ان نوکروں کو اتنا عزت دے دے کہ جتنے ان کے خلوص ہے اتنا بڑا پروگرام حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد اہل بیت کے دشمن لعنت بے شمار اہل بیت کے دشمن لعنت بے شمار علی حق کے بے شک
ਉਹਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਤੇ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਨੇ ਉਹਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਤੇ ਸ਼ਕਤੀ ਉਹਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਤੇ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਨੇ ਉਹਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਤੇ ਸ਼ਕਤੀ ਹਲੀ ਹਲੀ ਬੋਲ ਬਣਾਵੇ ਕੋਲ ਜੀ ਚਾਹਨੇ ਵਾਲੋ ਕੀ ਹੈ ਜਾਨ ਕੇ ਮੰਨਨੇ ਵਾਲੋ ਕੀ ਹੈ ਹੈ ਹਲੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸਭ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ ਲੇਕਿਨ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ